अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं यासिर आरिफ और हमारे साथ स्टूडियोज़ में आज मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार जनाब शमशाद मांगट साहब। अस्सलाम वालेकुम मांगट साहब। वालेकुम सलाम। मांगट साहब, ये बताइएगा कि शेर अफजल खान मरवत और शानदाना गुलजार ने इंतहाई ख़तरनाक इल्ज़ामात आयद किए हैं, इस बारे में आपके पास क्या खबर है और आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासिर साहब, असल में जो शेर अफजल मरवत साहब ने जो इल्ज़ाम लगाया ख़ास तौर पे वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। उसमें देखें, एक तो चले सियासतदान एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते रहते हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब कहा करते थे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कि ये सिक्योरिटी रिस्क हैं, या ये आसिफ अली जरदारी साहब और मुस्लिम लीग नून एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते थे कि चोर हैं, करप्ट हैं। इमरान खान साहब इनको डाकू चोर कहते थे। लेकिन ये जो शेर अफजल मरवत ने इल्ज़ाम लगाया, ये इसलिए ज़्यादा खौफनाक है कि उन्होंने कहा है कि मरियम बीबी ने मेरी सपारी जो है वो भारतीय, जो आप उसको अंडरवर्ल्ड का एक गुंडा कह लें या उनका सरमायाकार कह लें, ये वही जंदाल है ना जिससे मियां नवाज जी शरीफ जी साहब जी ने जी मरी में जिन्नार मुलाकात भी जी की थी जिन्नार। कि उसको मेरे से जो है वो सर की कीमत दी है, $1 लाख अदा कर दिए गए हैं, बाकी अदा किए जाएंगे। तो इस पे हमारे इदारे भी हरकत में है। ज़ाहिर है कि इतना बड़ा इल्ज़ाम है। और फिर दूसरी बात यह है कि ये शेर अफजल मरवत आप कोई एक आम वकील नहीं है, वो एक MNA है। फिर पिछले कुछ अरसा से उनकी मकबूलियत भी बहुत ज़्यादा है। और जब उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है तो उनके पास कुछ ना कुछ चीज़ें तो होंगी। और अगर हमारे इदारे जो हैं, अगर इसको सियासी नुक्ता नज़र की बजाय ये देखें कि इसमें इंडिया का किरदार कैसे आ गया। इससे पहले आपको पता है ना कि अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से कई सवालात अब तक लोगों के ज़हनों में मौजूद हैं कि आखिर वो कौन लोग थे जो यासर उस अरशद शरीफ को घेर के वहाँ कीनिया ले गए। वो सारी कड़ियाँ अभी तक मिल नहीं सकी सुप्रीम कोर्ट में केस होने के बावजूद। और अब शेर अफजल मरवत क्या ये कहना कि मुझे कत्ल करने के लिए वो जंदाल को जो है वो $1 लाख अदा कर दिए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारे इदारे भी देख रहे हैं, बल्कि जल्द अज जल्द देखनी भी चाहिए, क्योंकि भारत का हमारे मामलात में इस हद तक आगे चले जाना, इसमें तो खैर कोई शक भी नहीं है कि शरीफ फैमिली के ताल्लुकात इंडिया में काफ़ी अच्छे ज़्यादा हैं, ख़ास तौर पे जंदाल से। क्योंकि जैसा कि मैंने जिक्र किया, उस वक्त भी हमारे सिक्योरिटी इदारों को मियाँ नवाज शरीफ से यही गिले शिकवे थे कि आप हमें बताए बगैर इंडियन जो लोग हैं और ख़तरनाक किस्म के लोग हैं उनसे मिलते हैं। डॉन लीक्स का मामला आपको याद होना चाहिए, वो सारी कड़ियाँ मिलाएं तो शेर अफजल मरवत के जो इल्ज़ामात हैं तो उनकी बड़ी छान फटक हो भी रही है और होनी भी चाहिए। फिर शानदाना गुलजार का ये कहना कि मेरे पास एक ऑडियो है जो मरियम बीबी से मुतल्लिक है, वो भी बड़ा ख़तरनाक इल्ज़ाम है। लाजमी तौर पे हमारे इदारे इसको देख रहे हैं, लेकिन इदारों को बिल्कुल गैर जानबदारी के साथ ये मामलात तहकीक करके अवाम को तो बताना चाहिए कि सच क्या है, झूठ क्या है। वगरना चूँकि अब एक आम ट्रेंड बन गया है कि PTI के लोग जो इल्ज़ाम लगाते हैं अवाम उनको तस्लीम इसलिए कर लेती है क्योंकि उनके ख़िलाफ़ जुल्म बढ़ा हुआ है। अब आप देखें, खुदा न खास्ता अगर शेर अफजल मरवत को कत्ल कर दिया जाता है, बेशक उसके पीछे कोई और हो, लेकिन लोग कहेंगे कि देखा ये तो पहले ही इन्होंने पहले बता दिया था। फिर इससे अनारकी फैलती है। हो सकता है कोई बंदा रा के, आपको पता है ना यहाँ पे नेटवर्क पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मजबूत है। बिल्कुल, हमारा अजली दुश्मन है और वो कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देगा जिससे पाकिस्तान की रियासत यहाँ के अंदर अनारकी फैलने का जो है ना खतरा हो। जी देखें, भारत तो चाहेगा कि पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान एक दूसरे के सामने आ जाएं। जी ऐसे ही और मोदी तो कहता है कि पाकिस्तान से लड़ने की ज़रूरत ही नहीं है कि अफवाज पाकिस्तान के और अवाम के दरमियान बहुत ज़्यादा खलीज जो है बढ़ गई है। लिहाजा बजाय इसके कि इक़्तिदार को देखा जाए या ज़ाती तल्लुक़ को देखा जाए, ये देखा जाए कि शानदाना गुलजार और शेर अफजल मरवत जो है वो कितना सच बोल रहे हैं और उसको अवाम के सामने लाया जाना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त आप कह रहे हैं। मगर साहब ये बताइएगा कि एचिसन कॉलेज में कोई नारेबाजी हुई है, ये क्या हो रहा है? देखें, ये तो जगह जगह ये कोई पहली तो काम नहीं है। इससे पहले अगर आप देखें, निगरान वज़ीर आज़म जो है वो कहीं एक यूनिवर्सिटी में गए थे, वहाँ पे भी उनके ऊपर बड़े सख्त सवालात हुए और फिर वहाँ पे इमरान खान के हक़ में नारेबाजी भी होती है। फिर हमारा ये PSL चल रहा है मुल्तान में, पिंडी में, कराची में, जहाँ जहाँ मैचेस हो रहे हैं वहाँ पे इमरान खान के लिए कैदी नंबर 804 के जो नारे गूंज रहे हैं। इसी तरह एचिसन कॉलेज में नारेबाजी हुई और वहाँ पे तलबा ने जो है, वहाँ पे मेरे मालूमात के मुताबिक मरियम बीबी ने आना था, लेकिन उससे पहले
طلبہ نے ماحول اتنا گرما دیا عمران خان کے حق میں نعرے بازی کر کر کے کہ سنا ہے پھر وہ آئی نہیں وہاں پہ، اور ویسے پھر آنا بنتا بھی نہیں تھا، چونکہ پھر بد تہذیبی وہاں پہ ہوتی یا ایسا ماحول کریٹ ہو جاتا۔ لیکن اب بھی ہمارے جو ادارے ہیں، ہمارے جو سیاستدان ہیں، وہ سبق سیکھنے کے لیے تیار نہیں۔ اب دیکھیں کہ اصل جھگڑا تو فارم 47 کا ہے، تو فارم 47 اگر فارم 45 جو ہے الیکشن کمیشن اپلوڈ کرتا ہے پھر اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہے، بھئی یا تو آپ کہیں کہ جی جو فارم 45 جو تھا وہ کسی اور نے بنایا تھا اور فارم 47 کسی ایسی مخلوق نے بنایا ہے جو زیادہ سچی ہے، ایسا نہیں ہے، کیونکہ فارم 45 جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے خود نہیں بنایا، وہ تو ریاست کے رحم و کرم پہ تھے، وہ تو ریٹرننگ آفیسران کے رحم و کرم پہ تھے۔ تو یہ چیزیں ساری جو ہے وہ یہ معاشرے میں بے چینی بدامنی کا باعث بن رہی ہیں۔ تو اور یہ جو ایچیسن کالج میں ہوا ہے، اب دیکھیں ابھی تو عمران خان کا جادو سر چڑھ کے بول رہا ہے، کل دیکھیں عمران خان کی جب 3.5 سال کی حکومت تھی، عمران خان غیر مقبول ہو گئے تھے، اور اب تو یہ خود نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے بھی مانتے ہیں کہ اگر عمران خان کو 5 سال پورے کرنے دیے جاتے تو عمران خان صاحب اتنے مقبول نہ ہوتے۔ لیکن کل عمران خان صاحب جب مقبول نہیں ہوگے، جب ان کو اقتدار ملتا ہے، اقتدار تو انشاءاللہ ایک دفعہ ان کو ضرور ملے گا، تو پھر ایسی صورتحال عمران خان کو بھی فیس کرنا پڑے گی۔ لیکن یہ اس کے ذمہ داران پتہ کون ہے؟ جو ٹیمپرنگ کرتے ہیں، جو رزلٹ کی ٹیمپرنگ کرتے ہیں، جو عوامی ترجمانی کی ٹیمپرنگ کرتے ہیں، عوام کسی اور کو چاہتے ہیں اور وہ رزلٹ کسی اور کے حق میں دے دیتے ہیں۔ لہٰذا مریم بی بی جو ہے وہ اس صورتحال سے بہت پریشان ہے، کیونکہ مریم بی بی وزیر اعلیٰ ہیں، گورنر نہیں ہے، اور وزیر اعلیٰ کا پتہ ہے انہوں نے جگہ جگہ پہ جانا ہے۔ اب مریم بی بی کو اپنی سیکورٹی سے زیادہ اس بات کا چیک کرنے کی زیادہ ضرورت پڑ گئی ہے کہ وہاں پہ نعرے بازی نہ ہو جائے، اور نعرے بازی تو آپ کو پتہ بیلدار بھی کر سکتے ہیں، ٹیچر بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی کر سکتا ہے، کوئی پاکستان کا شہری کر سکتا ہے، لیکن سبکی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کی ہوگی۔ ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے۔ اچھا یہ بتائیے مانگٹ صاحب، عامر مغل صاحب نے الزام عائد کیا تھا کہ 7 فروری کو پشین میں جو دھماکہ ہوا وہ حکمرانوں نے خود کروایا، اس کے بارے میں آپ کے پاس آپ کا کیا خیال ہے اور کیا انفارمیشن ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں یہ ماضی میں بھی الزامات لگتے رہے ہیں کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ مذموم مقاصد کے لیے یا اپنے سیاسی مقاصد کے لیے دھماکے کرواتے ہیں، لیکن عامر مغل نے جو کچھ کہا ہے اس کو اگر اس کا سیاق و سباق اگر دیکھا جائے تو ان کی بات میں کچھ وزن بھی نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پر ان کا یہ کہنا ہے کہ پشین میں جو دھماکہ ہوا تھا 7 فروری کو، اس کو بنیاد بنا کے، چونکہ اس میں 28 افراد جو ہیں جاں بحق ہو گئے تھے اور بہت زیادہ زخمی ہوئے تھے، تو اس کو بنیاد بنا کر پورے ملک کا انٹرنیٹ بند کر دیا گیا۔ انٹرنیٹ بند کر کے پھر دھاندلی کی داغ بیل ڈالی گئی، پھر آگے آپ کو پتہ ہے رزلٹ کس طرح رکے، پھر EMS جو ہے وہ بیٹھ گیا۔ یہ ساری چیزیں اگر عامر مغل صاحب نے جو الزام لگایا ہے، دلیل کی حد تک تو اس میں وزن نظر آتا ہے، لیکن یاسر عارف صاحب جو تحقیقات ہیں وہ نہ آپ نے کرنی ہے نہ میں نے کرنی ہے، وہ سیکورٹی اداروں نے کرنی ہے، لیکن سیکورٹی ادارے آج تک پھر ایسی باتیں جو ہوتی ہیں وہ سامنے نہیں آنے دیتے کہ یہ اس کے پیچھے کون تھا۔ ہمارے پاس ایک ڈسٹ بن ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ جو آپ تحقیقات کے دوران جہاں نہ پہنچ پائیں تو اس ڈسٹ بن میں یہ الزام لگا کے اس کو ڈال دیں۔ جس طرح یہ پولیس والے ایک ڈاکو اگر پکڑ لیں تو اس کے اوپر جو باقی 1 درجن سے جو اس نے نہیں بھی کی ہوتی ڈکیتیاں وہ بھی اس پہ ڈال دیتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارے جو سیکورٹی ادارے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اس قسم کے جو دھماکے ہوتے ہیں یہ راہ نے کروائیں اس میں ڈال دیتے ہیں۔ تو آپ کے اور میرے لیے تو اس کو تسلیم کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، لیکن یہ ایک بڑا خوفناک الزام ہے عامر مغل صاحب کا جو انہوں نے لگایا ہے، اس کی بھی تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے۔ اچھا یہ بات بتائیے کہ جو وفاقی کابینہ کا اناؤنسمنٹ ہوا ہے، آج اس کا نوٹیفیکیشن ہو چکا، پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب کی باڈی لینگویج بھی کوئی اس طرف اس سے میچ نہیں کر رہی، اور لگ یوں رہا ہے کہ یہ کچھ ان کی مرضی سے یہ کابینہ انہیں نہیں دی گئی۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھیں یار، مرضی کی کابینہ تو ان کی آتی ہے جو عوام کے مینڈیٹ لے کے آتے ہیں، یہ تو شہباز شریف کو بھی پتہ ہے، پورے پاکستان کو پتہ ہے، بلکہ انٹرنیشنل دنیا کو پتہ ہے کہ یار یہ مینڈیٹ کیسے آیا ہے۔ تو مینڈیٹ جب ایسے آئیں گے تو کابینہ بھی ایسے آئے گی، جس طرح مینڈیٹ جو ہے فارم 45 کی بجائے فارم 47 پہ آیا تو کابینہ بھی فارم 47 پہ آئی ہے۔ اب محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کو مشیر داخلہ جو ہے 6 ماہ کے لیے مشیر داخلہ ہوں گے، پھر ان کو سینیٹر بنا کے مکمل وزیر بنائے جانے کا امکان ہے۔ پھر اسی طرح اورنگزیب صاحب ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو وزیر خزانہ مشیر خزانہ بنایا جائے گا، پھر سینیٹر بنا کے ان کو مکمل جو ہے وزیر بنا دیا جائے گا۔ تو یہ جب اب ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم نے فارم 47 کے ذریعے ہی، اب اگرچہ اب پی ٹی آئی کا یہ بھی الزام ہے
کہ صدر پاکستان کا جو عہدہ ہے وہ بھی فارم 47 پہ ہی گیا ہے، کیونکہ اچھا کہ زئی صاحب نے درخواست دی تھی الیکشن کمیشن میں کہ جناب جب تک مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں ہو جاتا پشاور ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ سے، اس وقت تک الیکشن صدارتی الیکشن نہ کروایا جائے. لیکن نہ صرف انہوں نے الیکشن نہیں روکا، الیکشن کمیشن چونکہ پہلے دن سے جانبدار ہے، انہوں نے روکا بھی نہیں الیکشن کو، اور الٹا یہ ہو گیا کہ جو اسٹے آیا ہوا تھا کہ حلف نہ لیا جائے تو انہوں نے کھلم کھلا ان سے بزور بازو حلف بھی لے لیا راکین سے، قومی اسمبلی میں بھی صوبائی اسمبلیوں میں بھی. لہٰذا صدر پاکستان کا عہدہ بھی فارم 47 کی مرہون منت ہے. تو فارم 47 ایک پاکستان میں ایک بدنام زمانہ فارم 47 اصطلاح بن گئی ہے. اب تو جہاں پہ 2 نمبری ہوگی وہ کہیں گے یہ فارم 47 کے تحت جناب کوئی کسی بندے کی تقرری ہوگی وہ کہیں گے جناب علی اقربا پروری ہوگی وہ کہیں گے یہ فارم 47 کے تحت آیا جناب علی یہاں پہ سیکرٹری بن کے یا منسٹر بن کے. بہت شکریہ مانگڑ صاحب، ہمارا وقت ختم ہوا ہے. ناظرین انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.